अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। आज की हमारी वीडियो खूबसूरत मेमोरेबल रोमांटिक लव स्टोरी पर मबनी है। ऐसी खूबसूरत लव स्टोरीज जो हमेशा याद रह जाएंगी। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब चलते हैं अपने काउंट डाउन की तरफ। नंबर 10, मुश्क। ये ड्रामा हम टीवी पर 2021 को नशर किया गया। मुश्क को सिर्फ एक लव स्टोरी नहीं कहा जा सकता, मगर इसमें शामिल लव स्टोरी बहुत खूबसूरत थी। इमरान अशरफ जो आजकल बतौर अदाकारी के जौहर दिखा रहे हैं और बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल कर रहे हैं, मगर ये ड्रामा उनका खुद का तहरीर करदा ड्रामा था जिसमें वो हीरो का किरदार भी अंजाम दे रहे हैं। ये कहानी कुछ ताकतवर लोगों की कहानी है कि किस तरह अपने से कमज़ोर को हर कोई दबाने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ कहानी आदम और गुड्डी के गिर्द घूमती है। गुड्डी एक ऐसी गरीब लड़की है जिसका पढ़ने का शौक था, मगर कमाने के लिए उसे बाहर जाना पड़ा और वो आदम के घर पर काम करने लगी। उसके माँ बाप सिर्फ उसके पैसों से मतलब रखते थे। गुड्डी का दिल आदम की मोहब्बत में गिरफ्तार था, मगर आदम अपनी कज़न महक को पसंद करता था, मगर महक की शादी हो चुकी थी। गुड्डी की मोहब्बत में इतनी ताकत थी कि वो आदम का दिल अपनी तरफ मोड़ने में कामयाब हुई और अव्वल ड्रामा ज़बरदस्त था, मगर गुड्डी की मोहब्बत हार्ट टचिंग थी, जिसकी वजह से इस ड्रामे का एंड सबसे ज़्यादा मकबूल हुआ, जिसमें गुड्डी ने अपनी मोहब्बत हासिल कर ली थी। नंबर 9, कासाए दिल। कासाए दिल ड्रामा जियो टीवी पर 2021 को नशर होने वाला ड्रामा है, जिसे एक खूबसूरत और रोमांटिक लव स्टोरी कहा जा सकता है। ड्रामा कुछ साजिशों का शिकार जरूर है, मगर इसमें अच्छी बात यह है कि सोमिया साजिश का शिकार होकर ज्यादा बुरी जिंदगी हासिल नहीं कर सकी। इस ड्रामे की खास बात यह थी कि अदन का किरदार ऐसा किरदार था जो तमाम रिश्तों को लेकर चलने वाला और मेहरबान शख्स था, जो अपने रिश्तों का एहसास करने वाला और तमाम रिश्तों के साथ इंसाफ करने वाला था। ड्रामा सोमिया के गिर्द घूमता नजर आया। हातिम और वो एक दूसरे को पसंद करते थे, जो आपस में कज़न थे, और उनकी दूसरी कज़न राहीला की वजह से बदगुमानी फैली। दूसरी तरफ अदन, वो एक बिजनेसमैन है। वो रास्ते में सोमिया को देखकर पहली नज़र में मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। कहानी को इस तरह से मोड़ा गया कि अदन और सोमिया का निकाह हुआ, जो एमरजेंसी की सूरत में हुआ, मगर इसके लिए बुरे हालात, जो अदन की बढ़ती मोहब्बत की वजह से वो भी उसकी तरफ बढ़ती गई। मसला तब पैदा हुआ जब अपनी बहन की मोहब्बत के लिए अदन को दूसरी शादी राहीला से करनी पड़ी, मगर अदन ने सोमिया से अपनी मोहब्बत का ऐलान किया और चंद दिनों में वो भी इस घर में रुखसत होकर आई। ड्रामे में दो लोगों को बहुत खुदगर्ज दिखाया गया, एक राहीला जो मुंह पर अपनी नफरत का इजहार करती थी, दूसरी जानिब अदन की बीवी शीरीं जो मुनाफकत से अदन की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी। इन सब में अदन ने अपनी मोहब्बत से सोमिया को हासिल किया और तमाम रिश्तों के साथ मुखलिस रहा। अफान वहीद ने अदन के किरदार के साथ खूब इंसाफ किया। नंबर 8, राज़े उल्फत। राज़े उल्फत ड्रामा आगाज में कुछ ऐसा था जो पसंद नहीं आया, मगर इस ड्रामे की फर्स्ट लव स्टोरी की बात की जाए जो इर्तजा को मुश्क से थी, वो किसी की बदगुमानी की वजह से ख़त्म हो गई। ये पूरी कहानी का हिस्सा फ्रस्ट्रेशन हो जाता है, मगर इस किस्से को स्किप करके ड्रामे का मुश्क से इस्माइल की शादी के बाद का हिस्सा देखा जाए तो कहानी में सॉफ्ट सी रोमांटिक कहानी का टच आएगा जो वाकई पसंद किए जाने के काबिल है। मुश्क को ऐसे ख़ानदान से दिखाया गया जो कुछ पाबंदियों का कायल है, मगर वो यूनिवर्सिटी में साहिबा की दोस्ती से गलत सोहबत का शिकार हो जाती है। साहिबा के ज़रिए उसकी मुलाकात इर्तज़ा से होती है, जिसको मुश्क से मोहब्बत हो जाती है। इर्तज़ा एक अच्छा इंसान है जिससे उसकी शादी फिक्स हो जाती है, मगर साहिबा जेलिसी का शिकार होकर उनके रिश्तों में दूरियां पैदा कर देती है। मुश्क के वालिद शादी वाले दिन बारात के ना आने पर उसकी शादी इस्माइल से करवा देते हैं, जिसकी बीवी कुछ दिन पहले मरी और 2 बच्चे हैं, मगर वो एक अच्छा इंसान है। मुश्क एक ज़िद्दी और प्राउड लड़की, जबकि इस्माइल नरम लहजे का मालिक। दोनों की सॉफ्ट रोमांटिक स्टोरी ने ड्रामे का मूड चेंज किया, जो बेहद पसंद किया गया। नंबर 7, प्रेम गली। प्रेम गली ARY डिजिटल से नशर हुआ। इसे रोमांटिक के साथ कॉमेडी ड्रामा भी कहा जा सकता है। प्रेम गली में सुहाय और फरहान की केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा थी। फरहान की हमेशा की तरह कैरेक्टर में ढलकर की गई एक्टिंग, जिनके स्टाइल से भी मुस्कुराहट आ जाए। फायजा इफ्तिखार इस तरह का स्क्रिप्ट लिखने में महारत हासिल कर चुकी हैं। कहानी यूनिक सी थी, जिसमें सुहाय जो जोया का किरदार है, उसके घर में 3 औरतों को दिखाया गया, नानी खाला और माँ, जिनकी तलाक हुई, और किसी वजह से कहानी माजी के फ्लैशबैक में भी गई, जहां तमाम चीज़ें क्लियर हुईं।
یہ ایک اور زبردست پارٹ تھا ڈرامے کا۔ دوسری طرف فرحان سعید جو حمزہ کا کردار کر رہے ہیں، اس کے خاندان میں اس کے علاوہ 3 مرد دکھائے، دادا، باپ اور چچا، جن کی بیویاں مر چکی ہیں۔ دونوں کے خاندانوں کو اپنے بچوں کے مستقبل کا خوف لاحق ہے، جس کی وجہ سے ان کے رشتے میں بھی مسئلہ ہوا، اور حل یہ نکلا کہ حمزہ کے گھر والے جویا کے گھر پر کرائے میں اوپر رہنے آتے ہیں۔ جویا رخصت ہو کر اوپر پورشن میں آ جاتی ہے، جہاں انہیں دکھایا کہ شادی کے بعد وہ دونوں خاندانوں کے درمیان خود کو گھرا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ ان کی محبت انہیں بہت زیادہ بوجھ لگنے لگتی ہے۔ کہانی کامیڈی کے ساتھ ہے، اس سے موڈ ہلکا کرنے کے لیے بہترین ڈرامہ ہے۔ نمبر 6، بندھے ایک ڈور سے۔ یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ یہ بھی فائزہ افتخار کا اسکرپٹ ہے جو سنجیدہ ہے، مگر اس کی رومانٹک کہانی اور ہلکی پھلکی سٹوری ساس بہو کے ڈراموں سے کافی درجے بہتر ہے۔ کہانی 2 دوستوں کے گرد گھومتی ہے۔ روشنی اور ماہین پڑوس میں رہتی ہیں اور بیسٹ فرینڈز ہیں، جبکہ عمر ماہین کا کزن ہے اور روشنی اور عمر ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ یہ بات ماہین کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ماہین کی عمر کے ساتھ بھی بچپن سے دوستی ہے، دونوں ایک دوسرے کو بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ دونوں کی دوستی میں کہانی نے اس وقت رخ موڑا جب عین شادی کے وقت ماہین کا رشتہ ٹوٹ گیا اور گھر والوں نے عزت کی خاطر عمر اور ماہین کی شادی کر دی، جس سے دونوں کے درمیان دوریاں بڑھ گئیں۔ وہیں روشنی جو ایک خالص لڑکی نہیں تھی، بلکہ پیسوں کے لیے عمر کو چھوڑ بھی سکتی تھی، مگر اب ماہین کے حسد میں عمر کو چھوڑنے پر تیار نہ تھی، کیونکہ عمر کو لگتا تھا کہ اس نے روشنی کے ساتھ غلط کیا ہے، جس کا فائدہ روشنی نے خوب اٹھایا، جبکہ ماہین روشنی کی سچائی جاننے کے باوجود خاموش تھی۔ ماہین کو ایک مخلص لڑکی دکھایا گیا ہے جو رشتوں کے لیے اپنی قربانی دیتی ہے۔ نمبر 5، یہ دل میرا۔ یہ ڈرامہ مسٹری تھرل کے ساتھ ساتھ خوبصورت لو سٹوری سے بھی بھرپور تھا، جس میں کریمنل سٹوری بھی موجود تھی۔ احد رضا میر اور سجل کی کیمسٹری ڈرامے میں لوگوں کو پسند آتی ہے۔ یقین کے سفر اور آنگن کے بعد یہ تیسرا ڈرامہ تھا جس میں پھر سے دونوں کو پسند کیا گیا۔ کہانی امان اللہ کے گرد گھومتی ہے، جس کے ساتھ ماضی میں حادثہ ہوا جہاں اس کے ماں باپ قتل کر دیے گئے اور وہ معجزاتی طور پر بچ گیا۔ کہانی درمیان میں ماضی کے فلیش بیک میں بھی گھومی، جہاں امان اللہ کے والدین اور ان کی موت کو دکھایا گیا۔ قاتل میر فاروق زمان تھا، جس نے اپنی بیوی کو بھی مارا تھا، مگر وہ پکڑا نہ جا سکا، اور ایک بزنس مین ہے، اس کی بیٹی حورین ہے، جسے بہت پیار کرتا ہے۔ امان اللہ بدلے کی غرض سے حورین سے محبت کرتا ہے، اس کے قریب جاتا ہے اور اپنا اعتماد جیت کر اس سے شادی کرتا ہے۔ کہانی کا یہ حصہ ہٹا کر بات کی جائے تو یہ آغاز سے ہی فیک لو سٹوری کہیں سے نہیں لگتی۔ امان کو واقعی حورین سے محبت ہے، جس کی وجہ سے وہ اسے نقصان بھی نہیں پہنچاتا، بس میر فاروق کی زندگی سے دور لے جاتا ہے۔ نمبر 4، تھوڑا سا حق۔ تھوڑا سا حق میں عمران عباس، عائزہ خان اور مشال خان کے ساتھ نظر آئے۔ کہانی کو ٹرائی اینگل لو سٹوری بھی کہا جا سکتا ہے، جہاں ضامن اپنی کزن حریم کے ساتھ منگنی کر چکا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، مگر اچانک اس کے والد کئی سال بعد اپنے بھائی سے ملتے ہیں جس سے تعلق ختم کر چکے تھے۔ وہ ضامن کے ساتھ ان کی بیٹی سحر کی شادی میں شرکت کے لیے گئے تھے، مگر سحر کی شادی جہیز کے لالچ میں نہ ہو سکی، جس سے سحر کے والد کو اٹیک آ گیا۔ تو ضامن کے والد نے اپنے بھائی کے مرنے سے پہلے سحر اور ضامن کا نکاح کر دیا، جس کے بعد سحر کے والد مر گئے تو سحر کو ساتھ لے آئے، جہاں ان کے رشتے کی اصلیت معلوم ہونے کے بعد حریم ان کی دشمن بن گئی۔ وہیں سحر کی معصومیت سے ضامن کو محبت ہونے لگی۔ نمبر 3، یوں تو ہے پیار بہت۔ یوں تو ہے پیار بہت کی کہانی زین اور آئمہ کے گرد گھومتی ہے۔ یہ ایک لو سٹوری ہی ہے جو زین کی ایک طرفہ محبت سے شروع ہوتی ہے۔ زین آئمہ کا کزن ہے، مگر لاپرواہ اور اپنے پروفیشن کے لیے حد سے زیادہ کریزی۔ وہ سنگر بننا چاہتا ہے، جس سے آئمہ کو چڑ ہے کہ وہ خود کو لے کر سیریس کیوں نہیں ہے اور فیوچر کے لیے سوچے، جبکہ آئمہ ایک ذمہ دار لڑکی ہے جو وکیل بن رہی ہے۔ زین کو وہ اسی وجہ سے ریجیکٹ کرتی ہے، مگر ایک دن زین مشہور سنگر بن جاتا ہے، لیکن محبت اس کے دل سے کبھی کم نہ ہوئی۔ ڈرامے کا ہیپی اینڈ ہوا، جس سے ڈرامے کا چارم برقرار رہا۔ نمبر 2، پیار کے صدقے۔ پیار کے صدقے کو اگر کیوٹ لو سٹوری کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ پیار کے صدقے میں 2 ایسے لوگوں کی لو سٹوری دکھائی گئی جو ایک جیسے معصوم اور ذہنی طور پر عام لوگوں سے مختلف تھے۔ عبداللہ اور مہجبی، جن کی شادی ایمرجنسی میں ہوتی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے کو شادی کے بعد زیادہ جان پاتے ہیں۔ مہجبی کا کردار دلچسپ کردار تھا جو بے حد معصوم تھا۔ دوسری طرف عبداللہ بھی ایسا ہی کردار تھا۔ دونوں کے ڈائلاگز نے لوگوں کو ہنسنے پر بھی مجبور کیا۔ نمبر 1، یہ رہا دل۔ یہ رہا دل ہلکا پھلکا رومانٹک ڈرامہ تھا جس میں احمد علی اکبر اور یمنا زیدی کی خوبصورت کیمسٹری نظر آئی۔
یمنا زیدی کا کردار لاپرواہ اور شوخ لڑکی کا تھا جو بے حد دلچسپ معلوم ہوگا۔ دوسری طرف احمد علی اکبر کا اس کی محبت میں گرفتار ہونا اور دونوں کا ایک دوسرے کے لیے دل میں احساس پیدا ہونا ڈرامے کو رومانٹک بناتا ہے۔ ناظرین، آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے؟ ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔